السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. صفحہ بیت المال کے زیر اہتمام 25 جنوری تا 31 جنوری انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین، صفحہ بیت المال کی جانب سے 26 جنوری یوم جمہوریہ کے موقع پر دفتر صفحہ بیت المال پر پرچم لہرایا گیا. صدر محترم مولانا غیاث احمد رشادی صاحب کے ہاتھوں پرچم کشائی عمل میں آئی. بعد ازاں محترم اعظم علی صاحب نے اپنی جوشیلی آواز میں قومی ترانہ پڑھا. صدر محترم نے پرچم کشائی کے بعد ہندوستان کی جمہوریت سے متعلق بہترین نصیحتیں فرمائیں اور ہند میں رہنے والے تمام افراد کو ایکجٹ ہو کر ہندوستان کی حفاظت کرنے اور اس کی جمہوریت کو پائیدار رکھنے کی تلقین کی. اس پرچم کشائی کے موقع پر آفر اسٹاف نے شرکت کی. صفحہ بیت المال اور الخیر فاؤنڈیشن کے اشتراک سے 365 پروجیکٹ سپر میڈیکل کیمپ ملک پیٹ پارک میں اس ہفتہ 26 جنوری بروز اتوار کو منعقد کیا گیا، جس میں سفید استحقاق کارڈ کے حامل 377 غریب بیماروں کا مفت علاج کیا گیا اور انہیں دوائیں بھی مفت دی گئیں، جہاں غربا کی مہلک اور دائمی بیماریوں کے تعلق سے فکر مند ہو کر ان کے لیے ہر دن تمام شہر کے مختلف سلم بستیوں میں میڈیکل کیمپ کے ذریعے ان کے طبی مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اسی کے ساتھ ان کی طبی رہنمائی بھی کی جاتی ہے. صفا کی جانب سے شہر کے ایسے ڈاکٹرز جو مختلف طبی فن رکھتے ہیں اور اپنے فن میں ماہر سمجھے جاتے ہیں، ان سے صفا بیت المال کے نمائندے جناب مجاہد صاحب ملاقات کر کے روزانہ چند مستحق مریضوں کے لیے مفت تشخیص کا اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں، تاکہ ایسے بیمار جن کو اپنی بیماریوں سے متعلق صحیح رہنمائی مل سکے. اس ہفتہ صفا بیت المال کی جانب سے 17 مریضوں کو، جن میں بوڑھے بچے سبھی شامل ہیں، ان کی مختلف بیماریوں کے لیے کی گئی. سفرت المال انڈیا غریب گھرانوں کے یتیم اسیر بچوں کی کفالت کرتا آ رہا ہے جو اپنی غربت کی وجہ سے تعلیم سے محروم ہیں. ان کی تعلیم فیس اور دیگر ضروریات سفرت المال نے اپنے ذمے لے رکھا ہے. اس ہفتہ 6 یتیم بچوں کی مکمل فیس ادا کی گئی. اس پر 56,000 روپے کا خرچ ہوا. سفرت المال کے ذریعے تمام روزانہ آئی ٹی کمپنیوں سے بچے ہوئے عمدہ اقسام کے کھانے علاقہ کشن باغ کے تقریباً 500 گھرانوں میں تقسیم کیے گئے. سفرت المال کے تحت علاقہ کشن باغ کے چھوٹے کاروباریوں کو سود کی لعنت سے بچانے کے غرض سے 9 مستحق افراد میں 65,000 روپے بلا سودی قرضہ جاری کیا گیا. اس کے علاوہ اے پی پی اور صفا کی جانب سے تعلیم اور نوکریوں کے سلسلے میں پروگرام منعقد کیا گیا اور جی ایم اور ٹاٹا ٹرسٹ کے نمائندوں نے اس پروگرام میں شرکت کی اور جاب کے سلسلے میں لڑکوں اور لڑکیوں کی بہترین رہنمائی فرمائی. صفحہ بیت المال کے تحت سلم بستے مقیم دائمی بیماریوں کے شکار مستحق بیماروں کے لیے مفت میڈیکل کیمپس کامیابی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں. اس ہفتہ شہر حیدرآباد کے 5 مقامات مدرسہ اسلامی تعلیمات فرقنوا، ایم ایس اسکول شاہین نگر، مسجد بلال بکوڑا، مدرسہ جمع القرآن شاستری پورم اور مدرسہ خالد بن ولید نمرہ کارونی میں مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد عمل میں آیا. ان تمام کیمپس میں صفا کی جانب سے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل 493 بیماروں کے مختلف امراض، شوگر، بی پی، استھما وغیرہ کے مریضوں کی تشخیص کی گئی اور انہیں ایک ماہ کی دوائیں بھی مفت دی گئیں. ایک میڈیکل کیمپ پر اوسطاً 15,000 روپے اور ماہانہ 4.5 لاکھ روپے کا خرچ ہے. صفا بیت المال کے میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مستحق مریضوں کی مختلف بیماریوں کے معائنوں کے لیے نگر میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں 56 مریضوں کے معائنے بھی مفت کیے گئے. صفا بیت المال کی جانب سے حافظ بابا نگر، سنگاریڈی کالونی اور کشن باغ میں قائم 3 مستقل کلینکس صفا ہیلتھ کیئر کی خدمات بھی چل رہی ہیں. اس ہفتہ ان کلینکس میں 443 مریضوں کی تشخیص کی گئی اور انہیں دوائی بھی مفت دی گئی. عثمانیہ ہاسپٹل میں لگائے گئے واٹر پلانٹ سے روزانہ ہزاروں بیمار اور تیماردار استفادہ کر رہے ہیں. صفا بیت المال کے شعبہ صفا شریعت ہیلپ لائن کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں کی تقریباً 11 مساجد میں روزانہ دروس فقہ کا سلسلہ چل رہا ہے اور دفتر صفا بیت المال پر واقع دارالافتاء سے رجوع ہونے والے خاندانوں کی کونسلنگ کی جا رہی ہے اور اہم ترین مسائل پر فتاوی جاری کیے جا رہے ہیں. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بیت المال کی جانب سے جہاں مرکزی دفتر پر پرچم کشائی کی گئی، وہیں صفا بیت المال کی تمام شاخوں پر بھی یوم جمہوریہ کے موقع پر پرچم لہرایا گیا، جس میں شاخ کریم نگر، نلگنڈا، پدپلی، شیموگہ، عادل آباد، کشتگی، بھینسا وغیرہ شامل ہیں. صفا بیت المال شاخ چنچولی کی جانب سے حکومتی اسکیمات اور شناختی کارڈ وغیرہ کی درستگی سے متعلق عوام کی رہنمائی کے لیے صفا ہیلپ لائن سینٹر قائم کیا گیا، جس کے ذریعے اب تک سینکڑوں لوگوں کے برتھ اینڈ ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنوائے گئے. عوام کو اس سے فائدہ اٹھانے کی اپیل کی جاتی ہے. ناظرین، صفا بیت المال کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 یا 1,000 روپے اپنے سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں، تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے. اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بدر سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں، جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. تعاون کے لیے ان نمبرات پر رابطہ کریں: 9394419820، 9394419821, 0402455134,
0402455139. صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabaitulmal.org ملاحظہ فرمائیے. صفا بیت المال کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور مختلف پروگرامز کو لائیو دیکھنے کے لیے اور اکابر علماء کرام کے بیانات سے استفادے کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.